یہ ضرورت قرآن کی نہیں تھی کہ اللہ نے عربی میں قرآن کو نازل کر دیا، یہ ضرورت قرآن کی نہیں تھی، یہ ضرورت میری اور ہماری تھی کہ زیادہ سے زیادہ وسیع زبان کو تلاش کرنے جائے، تو اللہ نے اسی کے اندر قرآن کو نازل کر دیا۔ ابو موسیٰ کی گنتی قرآن مجید کے خلاف کتاب لکھتا ہے اور کہتا ہے ایک آیت دوسری آیت سے ٹکراتی ہے، کتاب کا نام بھی لکھ دیا تناقض القرآن، اور جب وہ کتاب باہر آئی تو بڑے بڑے علماء کے ہاتھ میں پھولنے لگے۔ جی اگر اسلام کے خلاف کوئی بات ہو اور اسلام کے بعد بھی ملا جواب نہ دے سکے تو ان کے ہونے کا فائدہ کیا؟ محمد علیہ وسلم۔